आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं महताब आलम। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद ने आलमी वबा से निपटने के लिए टीके तैयार करने में हुकूमत और साइंसदानों के किरदार को सराहा है। मुल्कगीर टीकाकारी मुहिम के तहत अब तक मुल्क में 110 करोड़ से ज्यादा कोविड से बचाव के टीके लगाए जा चुके हैं। सेहतियाबी की शरह सरदस्त 98.25% है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने बैन अल-अक़वामी शमसी इत्तेहाद में अमरीका की शमूलियत का खैर मकदम किया है। आज तालीम का कौमी दिन है। सदर जमहूरिया, नायब सदर और वजीर आजम ने मौलाना अबुल कलाम आजाद को उनके यौम पैदाइश पर खराज अक़ीदत पेश किया है। और आज दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में T20 आलमी कप के दूसरे सेमीफाइनल में पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान मुकाबला होगा। जैसा कि आप जानते हैं, भारत ने कोविड से बचाव के 100 करोड़ टीके लगाकर तारीख साज कारनामा अंजाम दिया है। आकाशवाणी उन सभी डॉक्टरों, नर्सों, पेश रहने वाले कारकुनों और उन तमाम लोगों को सलाम पेश करता है जिन्होंने टीका लगवाया और इस कामयाबी को मुमकिन बनाया। इसके साथ साथ हमें यह याद रखना चाहिए कि कोविड के खिलाफ लड़ाई अभी खत्म नहीं हुई है। आपसे अपील है कि जल्द से जल्द दोनों टीके लगवाएं, गफलत न बरतें और ये 3 आसान तरीके अपनाएं। चेहरे पर मास्क लगाएं, 2 गज की दूरी बरकरार रखें और हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें। अब खबरें तफसील से। गवर्नरों और लेफ्टिनेंट गवर्नरों की 51वीं कॉन्फ्रेंस आज राष्ट्रपति भवन में शुरू हो गई है। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद इस कॉन्फ्रेंस की सदारत कर रहे हैं। ये चौथी कॉन्फ्रेंस है जिसकी सदारत जनाब कोविंद कर रहे हैं। सभी रियासतों और मरकज के जेर इंतजाम इलाकों के गवर्नरों और लेफ्टिनेंट गवर्नरों के अलावा नायब सदर एम वेंकैया नायडू, वजीर आजम नरेंद्र मोदी और मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह कॉन्फ्रेंस में शिरकत कर रहे हैं। अपने इफ्तिताही खिताब में सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद ने कहा कि भारत ने कोविड-19 के खिलाफ एक जामे और मुअस्सिर मुहिम शुरू की है। उन्होंने इस काम के लिए कोरोना जांबाजों की सताइश की। उन्होंने कहा कि अब तक कोविड-19 से बचाव के 108 करोड़ से ज्यादा टीके लग चुके हैं और टीकाकारी मुहिम मुल्क भर में जारी है। जनाब कोविंद ने कहा कि हुकूमत की पहल और साइंसदानों की कोशिशों की वजह से भारत आलमी वबा से निपटने के लिए टीके तैयार करने में कामयाब हो सका। उन्होंने कहा कि भारत वैक्सीन मैत्री पहल के तहत दूसरे मुल्कों की मदद कर रहा है। अपने इस्तकबालिया कलिमात में वजीर दाखिला अमित शाह ने कहा कि कोविड-19 आलमी वबा की वजह से ये कॉन्फ्रेंस 2 साल के बाद हो रही है। उन्होंने कहा कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी की क़यादत के तहत मुल्क और सभी रियासतों ने कामयाबी के साथ आलमी वबा का सामना किया है। जनाब शाह ने कहा कि 100 करोड़ टीकाकारी के बाद भारत पर से आलमी वबा के बादल छट रहे हैं। उन्होंने कहा कि पूरी दुनिया कोविड-19 से कामयाबी के साथ निपटने के लिए भारत की तारीफ कर रही है। वजीर दाखिला ने कहा कि वजीर आजम ने आलमी वबा के दौरान वज़राए आला और गवर्नरों से कई मरतबा बातचीत की और उन्हें मशवरे दिए। उन्होंने कहा कि कोविड-19 आलमी वबा के दौरान गवर्नरों ने सरगर्म किरदार अदा किया है। जनाब शाह ने कहा कि मुल्क में आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है और ऐसे वक्त में गवर्नरों की कॉन्फ्रेंस खुसूसी अहमियत की हामिल है। मुल्कगीर टीकाकारी मुहिम के तहत मुल्क में अब तक 110 करोड़ 23 लाख से ज्यादा कोविड से बचाव के टीके लगाए जा चुके हैं। सेहत की वजारत ने बताया कि कल 52,69,000 से ज्यादा टीके लगाए गए। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान भारत में 13,000 से ज्यादा नए मामलों की खबर मिली है। मुल्क में 1,38,556 मरीज जेर इलाज हैं, जो 266 दिनों में सबसे कम तादाद है। वजारत ने बताया है कि सेहतियाबी की शरह सरदस्त 98.25% है, जो पिछले साल मार्च के बाद से सबसे ज्यादा है। पिछले 24 घंटे में 13,000 से ज्यादा लोग सेहतियाब हुए हैं। इस तरह सेहतियाब होने वाले मरीजों की कुल तादाद 3,38,09,25 हो गई है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने बैन अल-अक़वामी शमसी इत्तेहाद में अमरीका की शमूलियत का खैर मकदम किया है। एक ट्वीट में जनाब मोदी ने कहा कि इससे कुर्रे अर्ज के लिए शमसी तवानाई को बरूए कार लाने की उनकी कोशिशें मजीद मुस्तहकम होगी। बैन अल-अक़वामी शमसी इत्तेहाद के आगाज का ऐलान जनाब मोदी ने उस वक्त के फ्रांस के सदर फ्रैंकोइस होलांड ने नवंबर 2015 में पेरिस में आबो हवा से मुतालिक अक़वाम मुत्तहिदा के 21वीं इजलास COP21 में किया था।
جیسا کہ خبر دی جا چکی ہے کہ امریکہ ایک ممبر ملک کی حیثیت سے بین الاقوامی شمسی اتحاد میں شامل ہو گیا ہے۔ وہ بین الاقوامی شمسی اتحاد کے فریم ورک کے سمجھوتے پر دستخط کرنے والا 101واں ملک بن گیا ہے۔ آب و ہوا سے متعلق امریکہ کے خصوصی صدارتی ایلچی جان کیری نے کل گلاسگو میں COP26 میں اس فیصلے کا اعلان کیا۔ امریکہ کے اس فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہوئے ماحولیات کے وزیر بھوپندر یادو نے کہا کہ اس فیصلے سے بین الاقوامی شمسی اتحاد مستحکم ہوگا اور دنیا کو توانائی کا ایک صاف وسیلہ فراہم کرنے پر مستقبل کی کارروائی کو آگے بڑھایا جا سکے گا۔ وزیر اعظم نریندر مودی کل دن میں 11 بجے ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے صارفین سے متعلق بھارت کی ریزرو بینک کی 2 اختراعی پہل کا آغاز کریں گے۔ یہ پہل ہیں RBI ریٹیل ڈائریکٹ اسکیم اور ریزرو بینک انٹیگریٹڈ اومبڈس مین اور اسکیم۔ وزیر خزانہ نرملا سیتارمن اور RBI کے گورنر شکتی کانت داس بھی اس تقریب میں شرکت کریں گے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ آج تعلیم کا قومی دن ہے اور یہ 2008 سے مولانا ابوالکلام آزاد کی یوم پیدائش کے موقع پر منایا جاتا ہے۔ مولانا ابوالکلام آزاد بھارت کے پہلے وزیر تعلیم تھے۔ انہوں نے 15 اگست 1947 سے 2 فروری 1958 تک ملک کی خدمت کی۔ مولانا آزاد ایک مصلح اور مجاہد آزادی تھے۔ وہ صرف ایک اسکالر ہی نہیں بلکہ تعلیم کے ذریعے ملک کی تعمیر و ترقی کے حامی تھے۔ تعلیم کا قومی دن آزاد بھارت کے نظام تعلیم کے میدان میں مولانا آزاد کی عظیم خدمات کے لیے خراج عقیدت ہے۔ صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند، نائب صدر وینکیا نائیڈو اور وزیر اعظم نریندر مودی نے آج عظیم مجاہد آزادی، محب وطن اور ماہر تعلیم مولانا ابوالکلام آزاد کو ان کی یوم پیدائش پر خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ ایک ٹویٹ میں جناب نائیڈو نے کہا کہ مولانا ابوالکلام آزاد نے قومی اتحاد اور اقدار پر مبنی تعلیم کو فروغ دینے کی کوشش کی۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے ایک ٹویٹ میں کہا کہ آزادی کی لڑائی میں مفکر اور دانشور مولانا ابوالکلام آزاد کا کردار حوصلہ بخش ہے۔ مرکزی کابینہ نے ایتھنول آمیزش پیٹرول پروگرام کے تحت سرکاری شعبے کی تیل مارکیٹنگ کمپنیوں کے ذریعے ایتھنول کی سرکاری خرید کے لیے طریقہ کار کو منظوری دے دی ہے۔ نئی دلی میں میڈیا کے افراد سے بات کرتے ہوئے اطلاعات و نشریات کے مرکزی وزیر انوراگ ٹھاکر نے کہا کہ کابینہ نے گنے کے 2020-21 سیزن کے لیے خام مال پر مبنی مختلف گنے سے نکالے گئے ایتھنول کی زیادہ قیمت کو منظوری دے دی ہے۔ مرکزی کابینہ نے رکن پارلیمان کے مقامی حلقے کی ترقیاتی اسکیم یعنی MP لیٹس کی بحالی اور اس کے جاری رہنے کی منظوری دے دی ہے، جسے کووڈ-19 وبا کے مد نظر روک دیا گیا تھا۔ نئی دلی میں میڈیا کو تفصیلات بتاتے ہوئے جناب انوراگ ٹھاکر نے کہا کہ مالی برس 2021-22 کی باقی ماندہ مدت کے لیے ہر ایک رکن پارلیمان کو ایک قسط میں 2 کروڑ روپے کی شرح سے، جبکہ اگلے مالی برس کے دوران سے مالی برس 2025-26 تک ہر ایک رکن پارلیمان کو 5 کروڑ روپے کی شرح سے ہر سال 2 قسطوں میں 2.5 کروڑ روپے فی کس فنڈز جاری کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ اس بات کا فیصلہ ملک میں معیشت کی بحالی کے مد نظر لیا گیا ہے۔ مدھیہ پردیش کے وزیر اعلیٰ شیوراج سنگھ چوہان نے 15 نومبر کو بھگوان برسا منڈا کی یوم پیدائش کو قبائلیوں کے لیے اعزاز کا دن قرار دینے پر وزیر اعظم نریندر مودی کا شکریہ ادا کیا ہے۔ وزیر اعظم 15 نومبر کو بھوپال کے جمہوری میدان میں منعقد ہونے والے قبائلیوں کے لیے اعزاز کے دن پروگرام میں شرکت کریں گے اور قبائلیوں کے فلاح و بہبود سے متعلق مختلف اسکیموں کا آغاز کریں گے۔ نیوزی لینڈ کل رات ابوظہبی میں انگلینڈ کو 5 وکٹ سے ہرا کر مردوں کے ICC T20 عالمی کپ کے فائنل میں پہنچ گیا ہے۔ پہلے بلے بازی کرتے ہوئے انگلینڈ نے معین علی کے شاندار 51 رن اور ڈیوڈ مالان کے 41 رن کی مدد سے 4 وکٹ پر 166 رن بنائے تھے۔ جواب میں نیوزی لینڈ نے ڈیل میچل کے 72 اور ڈیون کانوے کے 46 رن کی بدولت یہ نشانہ محض 19 اوور میں حاصل کیا تھا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار اور۔ صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند نے عالمی وبا سے نمٹنے کے لیے ٹیکے تیار کرنے میں حکومت اور سائنسدانوں کے کردار کو سراہا ہے۔ ملک گیر ٹیکہ کاری مہم کے تحت اب تک ملک میں 110 کروڑ سے زیادہ کووڈ سے بچاؤ کے ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ صحت یابی کی شرح سردست 98.25% ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے بین الاقوامی شمسی اتحاد میں امریکہ کی شمولیت کا خیر مقدم کیا ہے۔ آج تعلیم کا قومی دن ہے۔ صدر جمہوریہ، نائب صدر اور وزیر اعظم نے مولانا آزاد کو ان کے یوم پیدائش پر خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔